السلام علیکم دوستو، اس وقت پوری دنیا میں لوگ یوٹیوب سے لاکھوں روپے کما رہے ہیں۔ اب بہت سے لوگوں پوچھتے ہیں کہ یوٹیوب سے پیسے کیسے کما جاتے ہیں، کیا ہر کوئی یوٹیوب سے گھر بیٹھے ڈالر کما سکتا ہے؟ تو جی ہاں، بالکل، جس کے پاس اینڈرائڈ فون ہے اور انٹرنیٹ کنیکشن ہے وہ گھر بیٹھ کر آسانی کے ساتھ انٹرنیٹ سے پیسے کما سکتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم اسی پہ بات کریں گے کہ یوٹیوب سے پیسے کیسے کما جاتے ہیں۔ دوستو، یوٹیوب پہ کام کرنے کے لیے سب سے پہلے ایک جی میل اکاؤنٹ کا ہونا ضروری ہے، پھر اس جی میل اکاؤنٹ کو یوٹیوب کی ویب سائٹ پہ لاگ ان کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کریٹ چینل پہ کلک کر کے ایک چینل بنا لینا ہے۔ اس چینل کا نام آپ کوئی بھی اپنی مرضی سے منتخب کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اس چینل کو ایک اور اکاؤنٹ جس کو ایڈسنس کہا جاتا ہے اس کے ساتھ لنک کرنا ہے، یعنی آپ کو یوٹیوب سے جو بھی پیسے ملیں گے وہ آپ کے ایڈسنس اکاؤنٹ میں آئیں گے۔ اس کے بعد آپ اپنے چینل پر ویڈیوز اپلوڈ کرنا شروع کر دیں گے۔ وہ یاد رکھیں دوستو، ویڈیوز آپ نے خود سے بنانی ہے، یوٹیوب سے ڈاؤن لوڈ کر کے دوبارہ اپلوڈ نہیں کر سکتے۔ تو آپ کسی بھی قسم کی ویڈیو بنا سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس کوئی فن ہے وہ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ مختلف جگہوں کے وزٹ کر کے ان کی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر رہے ہیں، کچھ لوگ کوکنگ اچھی کر سکتے ہیں، وہ کوکنگ کی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کرتے ہیں اور اسے لاکھ روپے کماتے ہیں، تو کچھ لوگ گیم کھیل کر اس کو ریکارڈ کر کے ویڈیو بنا رہے ہیں۔ مطلب آپ خود سے کوئی بھی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ لوگ جب آپ کی ویڈیوز کو دیکھیں گے تو آپ کے چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ جب آپ کے چینل پر 1000 سبسکرائبر ہو جائیں گے اور جب ویڈیوز کو لوگ 4000 گھنٹے تک دیکھ لیں گے، مطلب آپ کی ویڈیوز کا واچ ٹائم جو ہے وہ ٹوٹل ویڈیوز کو ملا کر 4000 گھنٹے ہو جائے گا، تو آپ کا چینل ریویو میں چلا جائے گا۔ ریویو میں جانے کا مطلب یہ ہے کہ یوٹیوب ٹیم آپ کے چینل کو چیک کرے گی اور چیک کرنے کے بعد آپ کا چینل وہ مونیٹائز ہو جائے گا۔ اب یوٹیوب گوگل ایڈسنس کے تھرو آپ کے ویڈیوز پہ کمپنیوں کے اشتہار دکھا کر ان کمپنیوں سے رقم وصول کرے گی اور اس رقم سے 45% خود اپنے پاس اور 55% حصہ وہ آپ کو دے گی۔ یہ رقم آپ کو ہر مہینے کی 21 سے 25 تاریخ کو مل جائے گی۔ تو دوستو، امید ہے آپ کو یوٹیوب سے ارننگ کا مختصر طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو آپ بھی چینل بنا کر اس طریقے سے گھر بیٹھ کر لاکھوں روپے کما سکتے ہیں۔ اور کسی بھائی کا کوئی اس بارے میں کامنٹس ہو تو وہ اپنا کامنٹ ضرور کرے۔ اور یاد رکھیں، جب آپ کے ایڈسنس اکاؤنٹ میں $100 ہو جائیں گے تب ہی آپ کیش وڈرا کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ پیسے آپ بینک اکاؤنٹ نمبر دے کر بھی حاصل کر سکتے ہیں یا ویسٹرن یونین کے ذریعے بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔